عوام کو ریلیف دینے کا حکومتی وعدہ پورا نہ ہوا، کئی ماہ بیت گئے، یوٹیلیٹی سٹورز کا مالی بحران ختم نہ ہوا، شہریوں کو سستی اشیاء خور و نوش کی فراہمی بھی معطل، صورتحال ایسی گمبھیر کے سٹورز کی آمدن میں بھی واضح کمی آ گئی۔ ماہانہ 5 ارب روپے کمانے والے یوٹیلیٹی سٹورز کی کمائی صرف 5 کروڑ روپے رہ گئی۔ صارفین نے حکومت سے معاملے میں دلچسپی لینے کا مطالبہ کر دیا۔ یوٹیلیٹی سٹور میں پہلے بہت زیادہ چیزیں ہوتی تھیں، اب تو کچھ بھی نہیں ہے، میں یہاں پہ چینی لینا ہے وہ بھی نہیں ہے۔ ادھر 3 ماہ قبل حکومت نے یوٹیلیٹی سٹورز کو بیل آؤٹ پیکج دینے کا اعلان کیا، مگر یہ وعدہ تاحال وفا نہ ہوا۔ کیمرامین یاسر رفیق کے ساتھ عبدالقادر مدنی، لاہور نیوز۔